السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ تمام تعریفیں اللہ تعالیٰ کے لیے ہیں جو تمام عالمین کا رب ہے۔ ناظرین حضرات، میں ہوں نسیم اختر مراد آبادی، آپ کی خدمت میں اس موضوع کے ساتھ۔ بہت سارے لوگوں کا یہ کہنا تھا کہ آپ کوئی ایسا نسخہ بتائیے کہ جو ایم سی کے تعلق سے ہو، یعنی کہ حیض درد کے ساتھ آتا ہے، یا ٹائم سے نہیں آتا ہے، یا اگر آتا ہے تو بہت زیادہ آتا ہے، لمبے سمے تک آتا ہے، کھل کر کے نہیں آتا ہے۔ تو لیجئے، ان ساری بیماریوں کے لیے میں یہ نسخہ آپ تک پہنچا رہا ہوں۔ آپ کو ایم سی کھل کر کے آئے گی، ٹائم سے آئے گی، ٹائم سے زیادہ نہیں آئے گی، اور درد کے ساتھ بھی نہیں آئے گی۔ تو نسخہ آپ سمجھیے اور نوٹ کر لیجئے، اور اس کا طریقہ بھی میں آپ کو بتاؤں گا۔ نمبر ایک، انیسون 100 گرام۔ نمبر دو، پودینہ خشک 100 گرام۔ نمبر تین، اسگند 100 گرام۔ نمبر چار، کالا زیرہ 100 گرام۔ نمبر پانچ، بنسفا پتی 100 گرام۔ نمبر چھ، ہنس راج 100 گرام۔ نمبر سات، گوگرو چھوٹا 100 گرام۔ نمبر آٹھ، کڑھ 100 گرام۔ نمبر نو، اجوائن 100 گرام۔ نمبر دس، کٹیری کی جڑ 10 گرام۔ آپ یہ سارے سامان لے لیں اور اس کو در درا کر لیں۔ پیسنا نہیں ہے بلکہ اس کو در درا کرنا ہے۔ ان سب دواؤں کو در درا کرنے کے بعد آپ اس کی 20 پڑیے بنا لیں، 20 خوراک آپ کی یہ بنے گی۔ اس کے بعد آپ صبح 2 گلاس پانی میں 1 پڑیا ڈال کر کے پکائیں، اور اتنا پکائیں کہ وہ آدھا گلاس رہ جائے۔ جب وہ آدھا گلاس رہ جائے تو آپ اس کو جو ہے اتار لیں چولہے سے، اور اس پانی کو گلاس میں کر لیں، کسی چیز سے چھان لیں اس پانی کو، اور آپ اس پانی کو پی لیں۔ اب یہ جو اس کے اندر دوائی بچی ہے، جو آپ نے پکائی ہے تو دوائی بچ گئی اس کے اندر، تو اب اس کو پھینکنا نہیں ہے، بلکہ شام کو بھی اسی دوائی میں پھر آپ کو 2 گلاس پانی ڈالنا ہے، اور اس کو اتنا پکانا ہے کہ آدھا گلاس رہ جائے، پھر اس پانی کو پی لینا ہے۔ اب اگلے دن آپ پھر جو ہے دوسری پڑیا کا استعمال کریں، یعنی 1 پڑیا آپ کو ایک ہی بار میں پکا کر کے 2 بار میں چلانا ہے۔ صبح میں آپ نے 2 گلاس پانی میں پڑیا ڈال کر کے پکا لیا، وہ اتنا رہ گیا کہ آدھا گلاس اس کو پی لیا، پھر اسی دوائی میں آپ کو شام کو پھر 2 گلاس پانی ڈالنا ہے۔ تو انشاءاللہ تعالی یہ حیض یعنی کہ ایم سی کی جو آپ کی ساری دقتیں ہیں وہ بالکل ختم ہو جائیں گی۔ اگر آپ اس کو نہیں بنا سکتے ہیں، کوئی مشکل پیش آ رہی ہے، دوائی نہیں مل پا رہی ہیں، یا اصلی دوائی نہیں مل رہی ہے، تو ڈسکرپشن میں میرا نمبر موجود ہے، آپ مجھ سے سمپرک کریں۔ کوئی مہنگا نسخہ نہیں ہے، جہاں پر آپ منگائیں گے پارسل کے ذریعے سے آپ تک پہنچا دیا جائے گا۔ بہرحال آپ خود بنائیں یا ہم سے منگائیں، اپنی بیماری کا علاج کریں۔ السلام علیکم۔